الحمد کے لئے کو دیکھیں اور ورناس کی سیر تک پورے کا پورا قرآن آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق بیان کرتا ہے اور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا قرآن حسن اخلاق بیان کرتا ہے. مالک نے قرآن کریم قرآن رشید کے اندر ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اے محبوب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے یہ نہیں فرمایا ایک جہاں کے لیے دو جہاں کے لیے تین جہاں کے لیے بلکہ فرمایا تمام جہانوں کے لیے مشرق سے مغرب شمال سے جنوب زمین سے آسمان آسمان سے زمین تک. مالک نے فرمایا تمام جہانوں کے لیے اے حبیب ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. جب آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے روح زمین آباد کی آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت سے پہلے روح زمین کے اوپر ظلم و ستم ہوا کرتا تھا. آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت سے پہلے بچیوں کو زندہ تر گور کر دیا جایا کرتا تھا. آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت سے پہلے ماؤں کو منڈیوں کے اندر بھیجا جایا کرتا تھا. آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت سے پہلے باپ کو پہاڑ کے اوپر لے جایا جاتا تھا اور دھکا دے کے گرایا جاتا تھا مار دیا جایا کرتا تھا. لیکن جب آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت ہوئی اور آپ کا قدم مبارک زمین کے اوپر لگا قدم زمین کے اوپر لگنے کی دیر تھی مالک نے پوری روح زمین کو پاک کر. پھر جب آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت ہوئی اور بچیوں کو عزت ملی جن ماؤں کو منڈیوں کے اندر بیچا جایا کرتا تھا محبوب مصطفیٰ نے فرمایا لوگوں مائیں منڈیوں کے اندر بیچنے کے لیے نہیں ہیں یہ وہ مائیں ہیں جن ماؤں کے قدموں کے نیچے خالق کائنات رب العالمین نے جنت کو رکھا ہے. پھر وہ بیٹی جس کو زندہ درگور کر دیا جایا کرتا تھا جب وہ بیٹی پیدا ہوئی تو محبوب مصطفیٰ نے فرمایا لوگوں بیٹیاں زندہ درگور کرنے کے لیے نہیں ہیں بلکہ جب یہ پیدا ہوتی ہیں تو مالک کی طرف سے رحمت بن کے آتی ہیں اور جب یہ جوان ہو جاتی ہیں تو یہ اپنے بھائیوں کی غیرت بن جاتی ہیں اور جب ان کی شادی ہو جاتی ہے تو یہ ایک مرد کی عزت بن جاتی ہے. تو یہ مقام یہ مرتبے آمینہ کلال محبوب مصطفیٰ کی ولادت کی وجہ سے ہمیں ملے ہیں. دعا کریں کہ مالک مولا رب العالمین ہمیں صحیح معنی کے اندر محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانے کے ساتھ ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے اوپر عمل پیرا ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے. لب پہ جب ان کا نام آتا ہے تو لامکان سے سلام آتا ہے لب پہ جب ان کا نام آتا ہے تو لامکان سے سلام آتا ہے. اے نام نامی رسول کریم کا ہر مصیبت میں کام آتا ہے. قلبات قادری صاحب کہ حضور آئے تو سر آفرین نش پا گئی یہ دنیا حضور آئے تو سر آفرین نش پا گئی یہ دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی یہ دنیا اور بجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پہ نور آیا بجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. آپ کی انہی محبتوں کے اندر میں تلاوت ربانی کے لیے دعوت دیتا ہوں مطرب المقام Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جب زلف امبرین کی باری آتی ہے قرآن بول اٹھتا ہے اول لیلی اذا سجا
جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں کے باری آتی ہے قرآن کہتا ہے یاد اللہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس زمانے کے اندر پیدا ہوئے قرآن کہتا ہے ہر عصر محبوب اس زمانے کی قسم بھی اٹھاتا ہے جب نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہروں کے باری آتی ہے قرآن کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ اطہر کی باری آتی ہے قرآن کہتا ہے الم نشرح لك صدرك اور جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کی باری آتی ہے تو قرآن کہتا ہے فما ارسلناك الا رحمة للعالمين پھر یہ وہ قرآن ہے جس قرآن کی تلاوت ہم کرتے ہیں اس کا ایک روپ پڑھتے ہیں تو مالک مولا دس دیکھ کیا عطا فرماتا ہے اور جس کی سینہ یا گھر کے اندر الحمد کی الف سے لے کے فناس کی سین تک پورے کا پورا قرآن سمایا ہوتا ہے اس بچے کا اس حافظ قرآن کا اس قاری قرآن کا مقام اور مرتبہ کیا ہوتا ہے محدث نے بھی امام جلال الدین سیوطی آپ لکھتے ہیں آپ نے لکھا قرآن کو پڑھنے والا ناظرہ کہلاتا ہے قرآن کو حفظ کرنے والا حافظ کہلاتا ہے قرآن کو تجوید و قرآن کے ساتھ پڑھنے والا قاری کہلاتا ہے قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے والا عالم کہلاتا ہے قرآن کو تفسیر کے ساتھ پڑھنے والا مفسر کہلاتا ہے قرآن کی تشریح کرنے والا محدث کہلاتا ہے اور اسی قرآن کے اوپر عمل کرنے والا اسی قرآن کو ماننے والا اسی قرآن کے اوپر چلنے والا اسی قرآن کی رہنمائی حاصل کرنے والے کو ولی کہا جاتا ہے قاری قرآن سے لے کر ولی تک کتب تک ابدال تک قلندر تک جہاں تک چلے جائیں الحمد کی الف سے لے کے فناس کی سین تک اسی قرآن کے اوپر عمل کرتے جائیں اسی قرآن کو پڑھتے جائیں تو یہ قرآن بے مثل و بے مثال ہے پھر یہ وہی قرآن ہے جو ہمیں جینے کا طریقہ بھی بتاتا ہے یہ وہی قرآن ہے جو ہمیں مرنے کا طریقہ بھی بتاتا ہے یہ وہی قرآن ہے جو ہمیں ہدایت بھی عطا ہے پڑھے تو صحیح دیکھے تو صحیح اس قرآن کا مطالعہ کرے صبح سے شام تک شام سے صبح تک جو لوگ قاری قرآن قرآن پڑھتے رہے اور جو قرآن کے اوپر عمل کرتے رہے وہ عام نہیں کوئی امام جلال الدین سیوطی بنا کوئی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی و الحسینی بنا کوئی شاہ محدث سے دیر بھی بنا ذات جی وقار یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کی زلف عنبرین کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے چہرہ و دعا کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کی چادر لینے کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے آلِ بیت طاہر کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے اصحاب کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے ازواج کا ذکر بھی آتا ہے اور یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے سیدنا خلیفہ کافضل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر بھی آتا ہے اور یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر بھی آتا ہے اور یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر بھی آتا ہے یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے مولا مشکل کشا حیدر کرار علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کہہ دیجئے سبحان اللہ اور یہ وہ قرآن ہے گلباز قادری صاحب جو عدل مصطفیٰ بھی ہے یہ وہ قرآن ہے جو نور مصطفیٰ بھی ہے یہ وہ قرآن ہے جو ظہور مصطفیٰ بھی ہے اور یہ وہ قرآن ہے جو محبت مصطفیٰ بھی ہے آقا سارے کا سارا گناہ تیرا رنگ بیان رکھتا ہے آقا سارے کا سارا گناہ تیرا رنگ بیان رکھتا ہے اس کا قاری ہوں کہ تیری زبان لگتا ہے اور جب بھی نازل صبح افلاک پہ نظر پڑتی ہے میری تو چاند تیری اڑی کا نشان لگتا ہے اور جب بھی نازل صبح افلاک پہ نظر پڑتی ہے میری تو چاند تیری اڑی کا نشان لگتا ہے ماشاءاللہ یہ اپنی جانب سے
كمباز مهكال جزاك جانب سے دل کے تھا غرق سے آخر مسال مرحبا برقائی غربار کے اندر قول اقیدت کے پھول مجاب کرنے کے لئے دعوت دلتا ہوں ریان شاہ تشریف لاتے ہیں اور برقائی رسالت ماب میں اپنی حضر پیش فرماتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ عدلی تاج دار ختم نبوت حضرات بنامی چونکہ ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل ہے وطن پاکستان کے عظیم جناب خان جناب سید اسماعیل شاہ صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں اور جناب قاضی صاحب بھی ہمارے درمیان موجود ہیں ہارون ہاشمی صاحب بھی اور محمد سفیان صاحب بھی آپ بھی تشریف فرما ہیں تو سب بھی حاضری لگ جائے کوشش ہمیں یہی کرنی ہے اور جو ہمارے بہن نات خان ہے جناب وسیم رضا قادری صاحب اور سید احمد شاہ صاحب یہ بھی 15-20 میں پڑھ لیں تو ہمیں کوشش کر کے سب کو ٹائم دینا چاہیے کسی کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے دو بچوں کو ہم روز پڑھاتے ہیں جو چھوٹے بچے ہیں ان کی بھی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے یار کہ ہم لوگ یہ ہیں بیٹھ بیٹھ کے آ گئے ہیں پڑھ کے نہیں آئے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ سب لوگ پڑھ کر جائیں تو یہ بچہ پڑھے گا اس کے بعد ایک بچہ اور پڑھے گا تو انشاءاللہ باقی جو بچے پڑھنا چاہیں کال اٹھا دیں ان کا کال نمبر آنا صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے حوالے مجھے رسوا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ
مرحبا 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 اپنی حاضری پیش فرمائیں گے محترم مقام محمد زین افتاب شکراتے ہیں اور بارگاہ گربار میں اپنی حاضری پیش فرماتے ہیں نعرہ تکبیر قوم کے لئے بیٹھے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاج دار ختم نبوت آنے والے مہمان گرامی کو اپنی جانب سے محترم مقام گلباز مغل قادری صاحب کی جانب سے دل کی عطا گرانیوں سے عالم و سالن مرحبا مالک سب کا آنا اپنی بارگاہ مولیت کے اندر قبول اور منظور فرمائے صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول